القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعكم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرِّض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا گرامی میں نے سورہ النساء آیت نمبر 75 سے آیت نمبر 91 تک تلاوت کیا ہے. سورہ 75 جو ہم مطالعہ کر رہے تھے ارشاد ہے وما لکم تمہیں کیا ہو گیا لا تقاتلون فی سبیل اللہ تم اللہ کے راستے میں جنگ نہیں کرتے ہو حالت یہ ہے کہ والمستضعفین من الرجال والنساء والولدان وہ لوگ جو بہت کمزور پڑ چکے بے بس ہو گئے دشمن کے ہاتھوں مرد ہیں عورتیں ہیں بچے ہیں گر گئے نہ وہاں سے نکل سکتے ہیں نہ ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں ان کے ظلم سہ رہے ہیں نہ کفار ان کو کاروبار کرنے دیتے ہیں نہ عزت کی زندگی جینے دیتے ہیں نہ اسلام پر چلنے دیتے ہیں. یہ کون ہے؟ یہ مستضعفین ہیں, جیسے کشمیر کے لوگ, فلسطین کے لوگ, کوسوو کے لوگ, چیچنیا کے لوگ, اس زمانے میں قریش مکہ اور وہ ساری مکہ میں رہنے والے مسلمان
اور وہ ساری بستیاں جن میں کچھ کچھ لوگ مسلمان تھے اور کفار نے ان کو دبوچ رکھا تھا، نہ ان میں اتنی ہمت تھی کہ وہ ہجرت کر سکیں اور نہ ان میں اتنی طاقت تھی کہ وہ کفار کا مقابلہ کر سکیں۔ ان کو قرآن مستضعفین کہتا ہے کہ دیکھو مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے بے بس ہو کر رہ گئے ہیں، وہ اللہ کے دین پہ عمل کرنا چاہتے ہیں، وہ ہجرت کرنا چاہتے ہیں، وہ وہاں قیدی بن کے رہ گئے ہیں اور تمہیں ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ مالکم، تمہیں کیا ہو گیا؟ لا تقاتلون، تم جنگ نہیں کرتے ہو ان کے خلاف اور ان کو وہاں جا کے چھڑواتے نہیں ہو۔ عزیزان گرامی، اصل میں جہاد کا اصل مقصد یہ ہے کہ وہ تمام جگہیں جہاں اسلام کا راستہ روکا جا رہا ہو، جہاں مسلمانوں کو فتنے، عذاب اور تکلیف میں مبتلا کیا جا رہا ہو۔ قرآن مجید میں جہاں بھی فتنہ کا لفظ آیا ہے وہاں اس سے مراد پرسیکیوشن ہے، کہ مسلمانوں کو اس بات کی سزا دینا کہ وہ مسلمان ہیں، ان کے گھروں کو جلانا، لوٹنا، ان کو مارنا اس لیے کہ وہ مسلمان ہیں۔ پورا ہندوستان فتنے کا شکار ہے، کشمیر، فلسطین، چیچنیا، کوسوو، میں آج کی بات کر رہا ہوں، یہ سب فتنے کا شکار ہے اور پورے عالم اسلام پہ فرض ہے کہ وہ یہاں پہ جہاد قائم کرے۔ یہ فرض عین ہے اور اس پہ تمام علماء کا فتویٰ ہے، پوری عرب دنیا کے علماء کا فتویٰ ہے، یہاں کے علماء کا فتویٰ ہے، ایک چھوٹے سے طبقے کے کو چھوڑ کے جنہیں میں عالم نہیں سمجھتا، پوری دنیا کے علماء کا فتویٰ ہے کہ یہاں جہاد ہونا چاہیے، ان لوگوں کو چھڑوانا چاہیے، ان لوگوں کو آزاد کروانا چاہیے۔ مقدونیہ میں ان کو نہتہ کیا جا رہا ہے اس لیے کہ وہ مسلمان ہیں، افغانستان کے مسلمانوں کو، طالبان کو نہتہ کیا جا رہا ہے اس لیے کہ نظام اسلام کے علم بردار ہیں۔ ہاں، دوسرے وہ جو شمالی اتحاد والے ہیں ان کو جتنا چاہو اسلحہ بھر دو، کوئی پابندی نہیں، پابندی ہے تو ان پہ ہے۔ یہ کیا، یہ سب فتنہ ہے۔ مالکم لا تقاتلو، تمہیں کیا ہو گیا، تم جہاد کیوں نہیں کرتے ہو، جبکہ یہ غریب، مستضعفین، معذور، مجبور لوگ، مرد، عورتیں، بچے، یہ بلک رہے ہیں، اور یوں لذین یقولون، اور وہ یوں کہتے ہیں ربنا، اے ہمارے پروردگار، اخرجنا من ہذہ القریہ، ہمیں اس بستی سے نکال۔ وہ جو ان کا وطن ہے، جو بہت محبوب ہوتا ہے، وہ ان کے لیے اتنا تنگ ہو گیا ہے کہ وہاں ان کا جینا محال ہو گیا ہے، وہ کہتے ہیں اے اللہ ہمیں اس شہر سے، اس بستی سے، اس ملک سے اے اللہ کسی طرح سے نکال دے، کوئی نکالنے کا راستہ بنا دے، کوئی آئے جو ہمیں راستہ دے دے، ہم یہاں سے بھاگ جائیں۔ اخرجنا من ہذہ القریہ الظالم اہلھا، جس کے رہنے والے اتنے ظالم ہو گئے کہ ہمیں جینے کا حق نہیں دے رہے۔ وجعل لنا من لدنک ولیا، اور اے اللہ اپنی طرف سے تو ہمیں کوئی مددگار دے دے۔ وجعل لنا من لدنک نصیرا، اور اے اللہ اپنی طرف سے کوئی ہمیں ہاتھ پکڑنے والا دے دے۔ عزیزان گرامی، یہ دعا ان لوگوں کی ہے جو گھرے ہوئے ہیں اور چاہتے ہیں کہ کوئی باہر سے محمد بن قاسم آئے، کوئی صلاح الدین ایوبی آئے اور ہمیں یہاں سے چھڑوا دے، ہم یہاں سے کہیں اور چلے جائیں۔ دو چیزوں کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ اے اللہ، ایک تو
کوئی ایسا دے دے جو کہ ہمارا ولی ہو. عزیزان گرامی, اسلامی شریعت میں ولی الامر اس شخص کو کہتے ہیں جو قائد ہو, معاملات کو سمجھنے والا ہو. آگے اس کی تشریح آئے گی, ہم اس کا مطالعہ کریں گے. میں گزشتہ درس میں بھی ولی الامر کی تشریح کر چکا ہوں, جس میں میں نے وہ پورا بتایا کہ اطیع اللہ واطیع رسول واولی الامر منکم, یہ اولی الامر کون ہوتے ہیں. تو یہاں ولی مانگا جا رہا ہے وہی کہ اے اللہ کوئی ایسا قائد بھیج دے جو صاحب بصیرت ہو اور کہیں سے آئے اور ہمیں بھی اکٹھا کرے, قوت لے کے آئے, ہماری قوت کو بھی جوڑے, دونوں قوتیں ملیں اور ایک ایسی تحریک چلے کہ ہم آزاد ہو جائیں اور اپنے دین کے مطابق چلنے کے لائق ہو جائیں. اور وَجْعَلْ لَنَا مِن لَّدُنْكَ نَصِيرًا, اور ولی بھی ایسا ہو جو بھرپور ہماری مدد کرنے والا ہو, ہم سے کچھ مانگنے کے لیے نہ آ رہا ہو, ہمیں کچھ دینے کے لیے آ رہا ہو, مسلسل ہمیں مدد پہنچائے اور ہمیں چھڑوا دے. عزیزان گرامی, دنیا میں جہاں کہیں جہاد قائم ہوا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں یا صحابہ کے زمانے میں, اس جہاد کا بنیادی مقصد یہ ہوتا تھا جو اس آیت میں بیان کر دیا گیا کہ مسلمان کہیں گھرے ہوئے ہیں, پھنسے ہوئے ہیں, ان کو آزاد کروانا, ان کو چھڑوانا, یہ بنیادی مقصد ہے. یہاں میں ایک دلچسپ واقعہ آپ کو سناؤں کہ ایک بہت بدنام ڈاکو تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں. تو وہ مدینہ منورہ میں حاضر ہو گیا اور حضور کی خدمت میں آ کے اس نے اسلام قبول کر لیا. اب اس نے شرماتے شرماتے جھیمتے جھیمتے کہا کہ یا رسول اللہ, مجھے تو آپ جانتے ہیں میرا پیشہ کیا ہے اور ساری زندگی میں نے کیا کیا ہے, اب پتہ نہیں میں کسی کام آپ کے آ سکوں گا یا میرے لیے کوئی خدمت ہو تو بتا دیں. اللہ فرمایا ہاں ہے, دیکھو مکے میں فلاں جگہ ہمارے آدمی قید ہیں, جاؤ اپنے خاص طریقے سے ان کو چھڑوا لو. اب وہ اپنے خاص طریقے سے اس نے آپریشن شروع کیا. اس کی ایک محبوبہ تھی مکے میں, پہلے اس کو بلایا اور اس سے کہا کہ آج رات تم میرے ساتھ رہو گی. وہ آئی اپنی خواہش ساتھ سے, کہنے لگی نہیں آج وہ کچھ تو نہیں ہوگا, آج آپریشن اور ہے. وہ آئی اور اس خاتون نے اپنے تماشے کیے, گائی ناچی, ان کو شراب پلائی اور شراب میں کچھ ذرا چوکھا سا نشہ ڈال دیا. سب وہ جو جیل کے کرتا دھرتا اور وہ پہرے دار اور آفیسر تھے, سب کو اس نے ٹھنڈا کر دیا, سلا دیا اور قیدیوں کو چھڑا کے وہ شخص اکیلا لے کے آ گیا. اگر غور کریں یہ کام ابو بکر صدیق نہیں کر سکتے تھے, عمر فاروق یہ کام نہیں کر سکتے, یہ کام وہی ڈاکو کر سکتا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے یہ کام لے لیا, جاؤ چھڑوا کے لاؤ, سب کچھ چھڑوا کے لے آیا. یہ جہاد کا ہمارا منشا ہوتا ہے اور اگر یہ کام ہم نہ کر سکیں تو امت کا شیرازہ بکھر جاتا ہے. گزشتہ 500 سال سے امت کا شیرازہ بکھرا ہوا ہے کہ جہاد فعلاً قائم نہیں ہو سکا. یہ تو اللہ تعالیٰ بھلا کرے ان افغانوں کا کہ جہاد افغان شروع ہوا تو پھر یہ جہاد کا طریقہ پھر سے قائم ہو گیا, گو انفرادی طور پہ ہوا. یہ اپنی جگہ پہ ایک تکلیف کی بات ہے. جہاد حکومت کی طرف سے, خلیفہ وقت کی طرف سے اس کا اعلان ہوتا ہے, لیکن یہ جہاد جو قائم کیا گیا یہ بہت انفرادی سطح پہ چھوٹی چھوٹی جماعتوں کی شکل میں کیا گیا.
حقیقت یہ ہے کہ اگر حکومتیں مخنث ہو جائیں، پورا عالم اسلام اور اس کی حکومتیں، ان میں ہجڑاپن آ جائے، تو پھر انفرادی طور پہ چھوٹی چھوٹی جماعتوں کو اس طرح سے جہاد کر لینا جیسا کہ ہو رہا ہے، یہ نہ صرف جائز ہے بلکہ ضروری بھی ہے. اگر اس وقت بھی ایسی فتووں کا انتظار کیا جاتا جیسے کہ افغانستان کی صورتحال تھی، اور کسی حکومت کا انتظار کیا جاتا کہ وہ آئے اور جہاد کا اعلان کرے اور کوئی خلیفہ صاحب اترے کہ ہلکا کریں شور میں، تو اگر کسی خلیفہ صاحب کے انتظار، تو آج افغانستان آزاد نہ ہوتا. اور افغانستان کے ساتھ ساتھ میں عرض کروں کہ وہ روس بہادر جو ہے وہ افغانستان کے لیے نہیں آیا تھا، وہ تو گرم پانی کے لیے، وہ تو کراچی اور گوادر کے لیے آیا تھا. اس کی نظر میں تو پاکستان کا پورا بلوچستان کا حصہ تھا، وہ سارے بلوچستان کو کاٹنا چاہ رہا تھا، تو آپ کے پاس کیا بچتا؟ تو یہ جہاد کی برکت ہے کہ اس وقت ہم یہاں سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، ورنہ آج آدھا پاکستان ہم سے اور چھن گیا ہوتا. الذین آمنوا یقاتلون فی سبیل اللہ، وہ لوگ جو ایمان لے آتے ہیں وہ اللہ کے راستے میں جنگ کرتے ہیں، لڑتے ہیں. والذین کفروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت، اور وہ لوگ جو کافر ہیں وہ طاغوت شیطان کے راستے میں لڑتے ہیں. زندگی جد و جہد کا نام ہے. جو اہل اسلام ہیں وہ اللہ کے راستے میں جد و جہد کرتے ہیں، جنگ کرتے ہیں، لڑتے ہیں. جو اہل کفر ہیں وہ شیطان کے لیے جد و جہد کرتے ہیں، وہ بھی کرتے ہیں، یہ بھی کرتے ہیں. وہ جو علامہ نے کہا کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولہبی، کہ یہ تو شروع سے جنگ چلی آ رہی ہے. ایک طرف شرار بولہبی ہے، ایک طرف چراغ مصطفی ہے، دونوں کی جنگ جو ہے یہ جاری ہے. تو فرمایا فقاتلوا اولیاء الشیطان، جو شیطان کے دوست ہیں ان سے بھرپور جنگ لڑو. ان قید الشیطان کان ضعیفا، دیکھو شیطان کی جو چال ہوتی ہے بہت کمزور ہوتی ہے، دیکھنے میں اس میں بہت گھنگرج ہوتا ہے، بڑی اس کی طاقتیں ہوتی ہیں، بہت وہ ورلڈ پاور کا شور مچاتا ہے. لیکن اگر کوئی ایک فرد بھی ڈٹ کے بیٹھ جائے، ایک اکیلا آدمی، آپ اگر غور کریں تو دنیا کی سب سے بڑی طاقت جس نے پوری دنیا کی معیشت پہ پنجہ گاڑ رکھا ہے، پوری دنیا کا بدمعاش چودھری، وہ ایک انسان سے لرز رہا ہے اور ڈر رہا ہے. ایک دبلے پتلے نحیف انسان سے اس کی جان جا رہی ہے. میں نے ایک مرتبہ ان کے ایک بہت بڑے ذمہ دار آفیسر سے کہا کہ تم لوگوں کیا ہو گیا ہے، تم اتنی بڑی طاقت ہو اور ایک آدمی سے تم یوں لڑ رہے ہو، ڈر رہے ہو، کانپ رہے ہو کہ وہ تمہاری ذہنی بیماری بن کے رہ گیا ہے، کیا ہو گیا تم لوگوں کو؟ کہتے ہیں ڈاکٹر تمہیں اس کا پتہ نہیں ہے، وہ اکیلا آدمی نہیں ہے. وہ آج اگر اپیل کر دے عرب دنیا ساری اکٹھی ہو جائے گی، مصر کے لوگ ہمارے خلاف، پوری دنیا کے مسلمان جہاں سے وہ اپیل کر دے گا لوگ ہمارے خلاف اٹھ کے آ جائیں گے. اس اکیلے آدمی کی طاقت کا تمہیں پتہ نہیں ہے، ہم جانتے ہیں. تمہارا کیا خیال ہے کہ اس نے کینیا میں خود ہی جا کے اس نے جا کے یہ دھماکے کروائے ہیں؟ اس نے صرف ایک اشارہ دیا ہے اور دھماکے ہو گئے ہیں.
اس کے اشارے سے پتہ نہیں کہاں کہاں دھماکے ہو جائیں گے. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ مومن کی ایک اس کا ایک روب ہوتا ہے، اس کا ایک وقار ہوتا ہے، اور جب جہاد چھوڑ دیں تو یہ وقار ختم ہو جاتا ہے. تو فرمایا کہ شیطان کی چالیں بہت بودی ہوتی ہیں، کمزور ہوتی ہیں، اس کی چال کچھ بھی نہیں ہوتی، اس کا سارا منصوبہ بیکار ہوتا ہے، صرف اتنی سی بات کی دیر ہوتی ہے کہ تم اس کے مقابلے میں آ جاؤ. دیکھیے کبھی آپ غور کریں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تربیت کیا دی جا رہی تھی؟ پہلی تربیت یہ کہ اے موسیٰ دیکھو تم تنہا نہیں ہو، اننی معکما اسمع و ارا، میں تم دونوں کے ساتھ ہوں، میں سن بھی رہا ہوں، تمہیں دیکھ بھی رہا ہوں، مت سمجھنا کہ تم اکیلے ہو. دوسری تربیت، اپنا ہاتھ ذرا ڈالو نا گریبان میں، ادھر نکالو، تم عام انسان نہیں ہو، ہم نے تمہیں نبوت دی ہے، دیکھ رہے ہو اس ہاتھ کے نور کو، روشنی کو. تیسری بات، عصا پھینکو. پھینک دیا، وہ تو بہت بڑا اژدہا، اب اژدہا کی گردن پہ ہاتھ ڈال دو. ڈال دیا، وہ تو لکڑی ہے. کیا تربیت ہے کہ یہ اژدہا اس وقت تک اژدہا ہے جب تک تم اس کی گردن پہ ہاتھ نہ ڈالو گے، اور جو ہی اس کی گردن پہ ہاتھ ڈالو گے یہ اژدہا اژدہا نہیں رہے گا، یہ مردہ لکڑی بن جائے گا. یہ جتنے بڑے بڑے اژدہا ہیں، یہ ان کے فن اور ان کی ساری چلت پھرت اور ان کی جوش جذبے اور ان کی طاقت سب اس وقت تک ہے جب تک کہ تم جہاد کا پنجہ ان کی گردن پہ نہ ڈالو. جس دن جہاد کا پنجہ تم ان کی گردن پہ ڈال دو گے یہ لکڑی ہوں گے. تو فرمایا ان قید شیطان کھانا ہوگا، ایفا شیطان کی چال تو بہت بودی ہوتی ہے. الم تر الی الذین قیل لہم کفوا ایدیکم واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، یہاں موضوع آ رہا ہے ان لوگوں کا جو جہاد سے جی چھڑاتے ہیں، اور جہاد جن کی زندگی کا حصہ نہیں ہے. مرنا، اور خاص طور پہ اللہ کے نام پہ مرنا، اول تو مرنا ہی ان کے پروگرام میں شامل نہیں ہے. موت اوروں کے لیے ہوتی ہے، یہ حادثے، بیماریاں، یہ ہسپتال میں داخلے، یہ ہارٹ اٹیک، یہ سب اوروں کے لیے ہوتے ہیں، یہ میرے لیے نہیں ہے. میں تو سمجھدار آدمی ہوں نا، روزانہ اٹھ کے سیر کرتا ہوں، میں تو ڈاکٹروں کو ملتا رہتا ہوں، میں ٹیسٹ کراتا رہتا ہوں، اچھے اچھے ڈاکٹروں سے میری دوستی ہے، میرے پاس تو گرین کارڈ بھی ہے، میں جا سکتا ہوں امریکہ جب چاہوں، ٹکٹ بھی چلے گئے وہاں امریکن ہاسپٹلز میں، ڈاکٹروں سے میں علاج کرا سکتا ہوں. تو یہ موت ووت کا چکر جو ہے، یہ بیماریاں، یہ اوروں کے لیے ہوتی ہیں. اور میں تو بہت اچھا ڈرائیور ہے، میرا گاڑی بہت اچھی چلاتا ہے وہ، تو حادثہ وادثہ تو اوروں کے لیے ہوتا ہے، یہ حادثے کی موت بھی میرے لیے نہیں ہے. یہ وہ شیطانی چال ہے جو یہاں پہ اس نے فٹ کر کے رکھی ہوئی ہے، یہاں کے کمپیوٹر میں اس نے پھنسا کے رکھی ہوئی ہے. یہ مرنا، یہ بیماریاں، یہ تکلیفیں، یہ حادثے، یہ اب سب اوروں کے لیے ہیں. میں تو دیکھ لو کتنا صحت مند آدمی اور ایسے ہی رہوں گا. پلیز یہ بند کر دیں، جن جن کے پاس یہ کھلونا ہے بند کر دیں. یہ میرے پاس تھا اور یہ کموڈ میں گر گیا، تو ڈاکٹر جنرل ذوالفقار علی صاحب نے مجھے فون کیا، بار بار کرتے رہے،
جنرل صاحب کہتے ہیں کہ یار میں تمہارے موبائل پہ بار بار فون کرتا رہا ہوں, میں نے کہا جی وہ کموڈ میں گر گیا, کہیں گے دیٹ از دی بیسٹ پلیس فار اٹ, تو یا اس کو کموڈ میں ڈال کے آیا کریں اور یہاں لے کے آئے تو بند کر کے آئے.